أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما انما توبۃ بے شک التوبۃ اصل توبہ اللہ ان کے لیے ہے للذین یعملون دو لام آگے کے لیے الذین ان لوگوں کے لیے ہے ان تمام اشخاص کے لیے یعملون جو عمل کرتے ہیں یا کریں گے عاملہ اس نے عمل کیا یعملو وہ عمل کرتا ہے یا کرے گا وانن جمع کی علامت ہے یہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہونے والے کرے سوء یہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے اصل برائی الف لام لگا ہوا ہے اخلاق سوء برے اخلاق ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں بی جہالت جہالت کے سبب بے کے سبب جہالت کے سبب کسی جہالت کے سبب انہوں نے اگر برا کام کیا ہے تو یہ توبہ ان کے لیے ہے ثم یتوبون پھر وہ توبہ کرتے ہیں یا کریں گے تابہ اس نے توبہ کی یتوبو وہ توبہ کرتا ہے یا کرے گا یتوبون وہ توبہ سب کرتے ہیں یا کریں گے من قریب من سے قریب قریب کا کلمہ ہم اردو میں اسی طرح استعمال کرتے ہیں من بھی اور قریب بھی اور توبہ بھی ثم یتوبون قریب وہ جلد ہی پھر وہ توبہ کر لیتے ہیں فاولائک فا کا مطلب پس اولائک وہ سب لوگ یتوب اللہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرما لیتے ہیں علیہم ان پر اللہ ان کی طرف پلٹتے ہیں یہ تابہ یتوبو جو ہے اگر تو اس کا تعلق ہو مخلوق کی طرف تو وہ توبہ مانگتا ہے انہو یتوبو وہ توبہ طلب کرتا ہے وہ معافی مانگتا ہے لیکن اگر وہ پلٹتا ہے لیکن اگر اس کا تعلق ہو اللہ جل شانہ کی طرف خالق کی طرف ہو تو وہ توبہ قبول کرتا ہے انہو تواب بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ پس یہ وہ لوگ ہیں جو پلٹتے ہیں پلٹیں گے پلٹتا ہے اللہ پلٹتے ہیں علیہم ان کی طرف تو اللہ ان پر واپس پلٹتے ہیں یعنی اللہ ان کی توبہ قبول فرماتے ہیں وَقَانَ اللَّهُ اور اللہ تعالیٰ ہیں علیمن ازل سے ابد کے جاننے والے ہیں کہ انہوں نے جان بوجھ کر جانتے بوجھتے ہوئے یہ حرکت کی تھی فوش کام کیا تھا یا ان سے بھول ہوئی ہے بے سوچے سمجھے کر بیٹھے ہیں تو اللہ کی حکمت یہ ہے کہ ان کو موقع دیا جائے تو اللہ کی یہ حکمت اللہ علیم بھی ہیں اور حکیم بھی ہیں ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام